أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ انشاء اللہ تعالی آج ہم اللہ رب العزت سے توبہ کے لیے بہت ہی پیاری دعائیں سیکھیں گے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کسی سے کوئی گناہ سرزد ہو اور توبہ کرنا چاہے تو اپنے ہاتھ اللہ تعالیٰ کے آگے پھیلائے پھر یہ دعا پڑھیں اللہم انی اتوب الیک منہا لا ارجع الیہ ابدا ترجمہ الہی میں آپ کے سامنے اس گناہ سے توبہ کرتا ہوں پھر کبھی نہ اس کی طرف لوٹوں گا یا یہ دعا پڑھیں اللہم مغفرتک اوسع من ذنوبی ورحمتك أرجى عندي من عملي اس دعا کا ترجمہ یہ ہے اے اللہ میرے گناہوں سے آپ کی بخشش زیادہ وسیع ہے اور اپنے عمل کی نسبت مجھے آپ کی رحمت کی امید زیادہ ہے اللہ تعالیٰ سے یوں توبہ کیا کریں ان دعاؤں کے ساتھ